आउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। इंतहाई मोहतरम कुरान दोस्त अहबाब, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम वालेकुम अस्सलाम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आओ कुरान समझे आसान तरीके से। हिस्सा अव्वल नमाज के जरिए। इस कोर्स के अंदर हम क्या करते हैं जी? हिस्सा अव्वल यानी कि नमाज का तर्जुमा और थोड़ी सी ग्रामर के साथ हमने कुरान पाक के अंदर आने वाले 41,000 अल्फाज को हम अल्हम्दुलिल्लाह सीख रहे हैं। हमने 232 अल्फाज को सीखा है जो कुरान पाक के अंदर 41,111 मतलब आ रहे हैं। तो अल्लाह सुब्हाना व तआला का खुसूसी करम कि हम आज अपने 41,111 अल्फाज कंप्लीट करेंगे और जो हमने सीखने से 232 अल्फाज वो भी आज मुकम्मल हो जाएंगे। जी, तो यकीनन अपने गूगल होमवर्क हैं वो कंप्लीट कर रहे होंगे आप। इसी तरह वर्कबुक पे खसूसी तवज्जो दीजिए। मुझे मेरे साथ मेरे जितने भी एक्टिविटीज हैं, स्पेशली जो आपकी वर्कबुक चेक कर रहे हैं, हमारी सिस्टर उज़मा हैं, आपकी बहुत ज़्यादा हेल्प कर रही होती है माशाल्लाह। इन्होंने पूरे कोर्स की तकरीबन रिवीजन करवाई है। इनको अपने दुआ में याद रखें, इनको फैमिली में को याद रखें। ये सिर्फ और सिर्फ अल्लाह की रज़ा के लिए, अल्लाह की रज़ा के लिए आपके साथ ये सारा वो कर रहे होते हैं। तो पिछले स्पार्क से थोड़े सवाल आते हैं, इसको हम क्विकली देख लेते हैं। आप देख लीजिएगा वीडियो में। अगर आप अभी लिख सकते हैं तो भी आप पूरा कोर्स कर चुके हैं। तो वैसे ही पता अस्सालिहात मुन्नस है, जमा का सीखा है। तो अच्छे अमाल, ये सरना ये भी हमने किया है। किसके लिए हमने बनाया? आसान भी। जी, आज के सबक में हम सीखने की दुआ, सीखने का तरीका पढ़ेंगे। ग्रामर के अंदर हम सिर्फ मुअन्नस के सीखे करेंगे, सिर्फ और सिर्फ मुअन्नस के सीखे। नुकाते तालीम बड़ा जबरदस्त है। आज हम सिर्फ 10 नए अल्फाज सीखेंगे। ये कुरान पाक में 642 मरतबा है। अभी 1 घंटे की क्लास के बाद देखें सबक नंबर जब हम 19 को कंप्लीट करेंगे। हमने कहा था 232 अल्फाज को सीखना है। आज हम 232 अल्फाज को सीख जाएंगे और जो कुरान पाक के अंदर 41,111 बार आए हैं। ये हम तकरीबन हर स्लाइड के अंदर आपको बताते रहे हैं कि इस कोर्स के अंदर हमने इतने अल्फाज को सीखना है। अब आप कह रहे होंगे 20 लेसन के अंदर हम आपको बताएंगे कि हम जो ये 50% की बात कर रहे थे, 50% से जायद अल्फाज की बात कर रहे थे, तो अल्हम्दुलिल्लाह हम उसको देखेंगे क्या हमें आते हैं। हर लाइन को हम चेक करेंगे क्या उसके अंदर आते हैं। हम इस तरह कुरान पाक के पहले 5 सफ़ात पढ़ेंगे और उसके साथ आयतल कुर्सी और दुआए कनूत। तो देखेंगे आप इस कोर्स की बदौलत से काफ़ी अल्फाज से मानूस होंगे, काफ़ी अल्फाज अब आपको समझ आ रहे होंगे। ठीक है। और ग्रामर के अंदर हम जो अभी हमने अफ़ाल कंप्लीट किए हैं, फेल कंप्लीट किए हैं, उसके साथ ज़मीर लगाएंगे। कौन सी ज़मीर लगाएंगे? हु। ठीक है, ये वाला हु लगाएंगे, हुम लगाएंगे, ये वाला जो साथ आता है। यहाँ पे हम साथ इसके क्या लगाएंगे? फे लगाएंगे। जैसे हमने हरफ के साथ भी लगाए थे, हु हुम का ये कुमना। फिर हमने अस्मा के साथ भी लगाए थे। ठीक है, जैसे रब्बुहु रब्बुहुम रब्बु का। तो इसी तरह हम इनके साथ भी लगाएंगे, जैसे फाल से फ़अलहु। इस तरीके से हम इंशाल्लाह ये भी लगाकर आपको दिखाएंगे, क्योंकि हम हरूफ वो भी कर चुके हैं, ज़मायर भी कर चुके हैं और फेल भी कर चुके हैं, इसलिए कोई अल्फाज नए अल्फाज नहीं आएंगे। जी, पीछे हमने कहा था वलाकद यस्सरनल कुरान अल ज़िक्र, और अलबत्ता तहकीक हमने आसान किया कुरान को जिक्र के लिए। फिर हमने कहा था हदीस मुबारक के लिए था खैरुकुम मन तअल्लमल कुरान अल्लमहु। तुम में से बेहतरीन वो है जो कुरान को सीखे और सिखाए। सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, आप लोग सीख रहे हैं, हम लोग सिखा रहे हैं, कल आप भी सिखाने वाले में से होंगे। तो इस हदीस पर भी इंशाल्लाह हम करेंगे। फिर हमने कहा था जी इन्नमल अमालु बिन्नियात, बस अमाल तो किस पर है? नियतों पर है। आपके अच्छे माल अच्छा हुआ। तैयारी का बेहतरीन तरीका बार बार दुआ दुआ वसाइल का इस्तेमाल और मसाबकत का जज्बा। अब बार बार हमने दुआ करनी, क्या करनी है? रब्बी जिदनी इल्मा, ए मेरे रब ज्यादा कर मुझे किसमें? इल्म में। सूरत तहा के अंदर आयत नंबर 140, 114 आयत ये आया हुआ है जी कुरान पाक में। रब, रब के बारे में हमने बड़ा डिटेल से पढ़ा। ए मेरे रब, हर चीज का ख्याल रखने वाला, परवरिश करने वाला, करोड़ों कुलियों को देखने वाला, हालात का, कैफियत का, सारी चीजों का हमारा ख्याल रखना।
زدنی، اس کے دو ٹکڑے ہیں، ایک زد اور نی۔ یہ زد کیا ہے؟ امر ہے جو ہم بار بار پڑھتے آئے نا پیچھے، اف ال، اسی طرح یہ زد یہ نیکسٹ لیول کورس کا ہے، زیادہ کر نی مجھ کو، جیسے ہم نے کہا تھا اج ال نی، بنا مجھے، تو اسی طرح یہ زد زیادہ، نی مجھے، زیادہ کر مجھے، ٹھیک ہے جی۔ تو علم علم میں ایک منی یہ ہو سکتا ہے، دوسرا ہم تصور اس اسباق میں دیکھتے ہیں، یہ دعا اللہ تعالیٰ نے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو سکھائی، بالخصوص قرآن کو یاد کرنے اور سیکھنے کے لیے، ٹھیک ہے۔ تو ایک شخص ہے، اس کے کل کو بہت بڑا پریشر ہونے والا ہے، تو وہ کیسے دعا کو مانگے گا؟ ایک شخص کئی دنوں سے بھوکا ہے، کئی دنوں سے اس کو کھانا نہیں ملا، تو وہ کیسے دعا مانگے گا؟ اس کی دعا کے اندر کیا ہوگی؟ تڑپ ہوگی، شدت ہوگی، دل سے وہ بار بار مانگے گا۔ جب آپ کے اندر کوئی دعا کرتے ہوئے تڑپ ہوگی، شدت ہوگی، اور آپ دل سے مانگے گے، تو میں گارنٹی دیتا ہوں کہ آپ کی دعا قبول ہوگی۔ پھر آپ نے کیا کرنا ہے؟ بار بار نماز سے پہلے، نماز کے بعد، آیت الکرسی کے بعد، جو کچھ آپ کو آتا ہے اس کے بعد آپ دعا کریں، تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کی دعا کو قبول کرتا ہے۔ میں بار بار یہ الفاظ کہتا ہوتا ہوں کہ دعا مانگنی نہیں ہے، پڑھنی نہیں ہے، مانگنی ہے۔ کس سے؟ فقیر کی کو دیکھیے، وہ 1 روپے کی خاطر اپنے آنسو بھی لے آتا ہے، اس سے مانگنے کا طریقہ سیکھتے، اس کے جسم سے پتہ چلتا ہے کہ یہ بیکاری ہے، مانگنے والا ہے۔ جب ہم نے اللہ سے مانگنا ہے تو ہم نے تڑپ کے ساتھ، دل کے ساتھ مانگنا ہے، ہم نے شکل و صورت بھی ویسی کرنی ہے، ٹھیک ہے۔ تو اے اللہ، جہالت کی بیماری سے نجات دے، قرآن ہی سمجھ میں نہیں آتا تو ہمیں علم عطا فرما۔ دعا کے ساتھ ساتھ ہمیں چاہیے ہم قرآن کو سمجھنے کی کوشش کریں، کوشش کے ساتھ ساتھ ہمیں وقت بھی لگائیں۔ علم کس لیے؟ تاکہ اس پر عمل ہو، انفرادی طور پر اور اجتماعی طور پر، یعنی اکیلے اور پورے اجتماع کے ساتھ، اور اس کو پھیلایا جائے۔ جتنا آپ اس کو پھیلائیں گے، جتنا آپ اس کو وہ کریں گے، تو انشاءاللہ اتنا اجر بھی ملے گا، اور اس کو بعض نادان لوگ کہتے ہیں جتنا معلوم ہے اس پر عمل کرو، زیادہ علم کی کیا ضرورت ہے؟ یاد رکھیے اللہ نے صرف علم میں زیادتی کی دعا سکھائی ہے۔ علم زیادہ ہوگا تو عمل کرنا آسان ہوگا، اس لیے بات زیادہ سمجھ میں آئے گی کہ دنیا امتحان کی جگہ، اور اصل کامیابی آخرت کی کامیابی ہے۔ بعض لوگ کہتے ہیں جی سیکھنے کی ضرورت نہیں ہے، جتنا سیکھو گے اتنا عمل کرنا پڑے گا۔ مائی ڈیئر بردر اینڈ سسٹر، ایسا نہیں ہے۔ ہمیں اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ علم حاصل کیجئے، ماں کی گود سے لے کے قبر تک، یعنی کہ کوئی لمحہ ایسا نہیں ہونا چاہیے ہم کہتے ہیں ہم تو بوڑھے ہو گئے، اب ہمیں کیا ضرورت ہے علم حاصل کرنے کی، اب ہمیں کیا ضرورت ہے پڑھنے کی؟ بہت سے لوگ ہیں جو الحمدللہ آفٹر 16 ایئر انہوں نے سیکھنا سٹارٹ کیا، جو کہ اسی 5 6 7 تک پہنچے ہوئے ہیں۔ ان کو لکھنا نہیں آتا تھا، آج الحمدللہ بہت کچھ کر رہے ہیں۔ بہت سی ہماری سسٹرز ہیں بہت آگے تک جا چکی ہیں الحمدللہ۔ تو آپ کے پاس تو اللہ تعالیٰ نے ایک طاقتور دماغ دیا ہوا ہے، آپ سیکھ سکتے ہیں، شیطان کو بیچ میں مت آنے دیجیے۔ تصور، احساس اور دعا کے ساتھ ہم پریکٹس کریں گے، اور ربی زدنی علما، اے میرے رب زیادہ کر مجھے علم ہے۔ جی بیٹا بیہا اسلم۔ ربی اے میرے رب زدنی زیادہ کر مجھے علم میں۔ جی سسٹر سوائبہ مشتاق۔ ربی اے میرے رب زدنی زیادہ کر مجھے علم میں۔ جی مومنہ اور محمد، بیٹا پہلے تو بتاؤ کل کہاں تھے آپ لوگ؟ مومنہ اور محمد انمیوٹ کرو۔ اچھا آپ کر ہی نہیں رہے۔ جی سر۔ کل کہاں تھے آپ لوگ؟ جی سر، کل کل کلاس نہیں تھی؟ کل گھر پہ کوئی نہیں تھا، مما گئی۔ اچھا چلیں پڑھیے۔ ربی اے میرے رب زدنی زیادہ کر مجھے علم میں۔ ٹھیک ہو گیا جی بردر عمران ملک۔ جی سر، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ربی اے میرے رب زدنی زیادہ کر مجھے علم میں۔ ٹھیک ہو گیا جی، چلیں آگے چلتے ہیں جی۔ چیٹ باکس میں لکھیے گا، کوئکلی لازمی لکھیے گا، بے شک آپ غلط لکھیں کوئی بات نہیں ہے۔ زد نی ابیہ اسلم، سوائبہ مشتاق، بالکل ٹھیک ہے جی، آگے بڑھتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے ربی زدنی علما سکھایا، کس کو؟ عیسیٰ علیہ السلام کو، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو، موسیٰ علیہ السلام کو، داؤد کو، کس کو؟ داؤد کو کہہ رہی ہیں، کون سے سسٹر تھی؟
ٹھیک ہے جی، بی ہے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو۔ اسلامی تعلیمات میں سب سے اہم کیا ہے جی؟ حدیث، قرآن۔ چلیں اب آگے بڑھتے ہیں جی، آگے آگے کیا ہے؟ قلم اور سارے وسائل کا استعمال، سورۃ الگ کی آیت نمبر 4 میں، الذی علم بالقلم، الذی جس نے، علم سکھایا، بالقلم قلم سے۔ جی الذی، وہ جو جس کی، الذی کی جمع کیا ہوتی ہے جی؟ اللہ اللہ زینہ زینا الذین کہاں، الذین الذین کہاں پہ پڑھا ہے؟ صراط الذین الذین ٹھیک ہے، انعمت اس کی مؤنث کیا ہوگی؟ اللہ تی علیہم۔ اللتی، ماشاء اللہ جی، التی بالکل ٹھیک ہے جی۔ الذی، الذین جمع ہوگی، صراط الذین میں ہم نے پڑھا ہوا ہے جی، ٹھیک ہے۔ اب آگے جی علامہ کی بات ہو رہی ہے، خیرکم من تعلم القرآن جی، تعلم پہلے ہم نے سیکھنا ہے پھر سکھانا ہے۔ پہلے ہم نے کیا کرنا ہے؟ علم کو حاصل کرنا ہے، پھر آگے سکھانا ہے، دوسروں کو ڈیلیور کرنا ہے۔ بی سے، القلم قلم سے، یا القلم کیا ہے اسم فعل عرب میں سے؟ قسم اس سمے اسم، کیوں؟ کیسے پتا چلا؟ الف لام لگا ہوا ہے سر۔ الف الف لام لام لگا۔ ال لگا بھی کے، ہے اس کے ساتھ اور ماشاءاللہ بالکل ٹھیک ہے جی۔ تو اسباق دیکھ لیتے ہیں جی، لہذا فوراً قلم اٹھا لیجئے، وعدہ کیجئے کہ اے اللہ تیری کتاب کے لیے قلم کا استعمال کروں گا یا کروں گی۔ ہم نے ورک بک اس لیے دی ہوئی کہ آپ اس سے لکھیں تو انشاءاللہ آپ کو فائدہ ہوگا۔ آپ نے لاکھوں کروڑوں الفاظ لکھے ہوں گے، اب آپ قرآن اور عربی سیکھنے کے لیے قلم کا استعمال کیجیے۔ کہاں لکھیں گے؟ نوٹ بک پر۔ کہاں سے؟ کتاب سے، ٹھیک ہے۔ ورک بک آپ کو دیا، اس کو کیجئے، آپ کو نمبر بھی ملیں گے۔ سستی نہیں کرنی، لاپرواہی نہیں، بلکہ پورے شوق اور اخلاص کے ساتھ آپ نے کرنا ہے، دل کے ساتھ، شوق کے ساتھ نیت کیجئے کہ پورے قرآن کے نوٹس بنائیں گے انشاءاللہ۔ علم سیکھنا ہے، سیکھنا ہے نا علم انشاءاللہ۔ انشاءاللہ سر۔ چلیں، جدید تحقیق کیا انشاءاللہ کہتی ہے؟ جی جدید کہتی کہ لکھنے سے سیکھنے کا عمل کافی مؤثر ہوتا ہے۔ مثلا لکھنے کے لیے پہلے آپ کو غور کرنا پڑتا ہے، سننا پڑتا ہے، پڑھنا پڑتا ہے، پھر آپ لکھتے ہیں۔ لکھنے کے لیے آپ کو دماغ کا استعمال کرنا پڑتا ہے، آنکھ کا، اپنے ہاتھ کی انگلیوں کا، یہ سب مل کر پورے کا پورا جسم خاموش رہتا ہے، لیکن آپ کر رہے ہوتے ہیں، لکھ رہے ہوتے ہیں، تو گویا آپ کا سارا جسم، سارا دماغ اس میں استعمال ہو رہا ہوتا ہے، ٹھیک ہے جی۔ سارا جسم اسم حاصل کرنے میں لگ جاتا ہے، الحمدللہ۔ تو تصور، دعا اور احساس کے ساتھ پریکٹس کیجئے جی۔ الذی جس نے، علامہ سکھایا، بالقلم قلم سے۔ جی سسٹر نزت یاسمین۔ الذی جس نے، علامہ سکھایا، بالقلم قلم سے۔ ٹھیک ہو گیا جی۔ ثوائبہ مشتاق۔ الذی جس نے، علامہ سکھایا، بالقلم قلم سے۔ جزاک اللہ جی۔ یہاں پہ ہماری سسٹر ہیں جی مسز نعیم۔ الذی جس نے، علامہ سکھایا بالقلم قلم سے۔ ٹھیک ہو گیا جی۔ چلیں آگے بڑھتے ہیں ہم۔ الذین کے میننگز بتائیے۔ وہ لوگ جو۔ چلیں آگے بڑھتے ہیں جی۔ ایکم، بڑی زبردست مسابقت کا جذبہ، آگے بڑھنے کا جذبہ، سورۃ الملک کی آیت نمبر 2 میں، ایکم کون تم میں سے، آسن بہتر ہوگا، عملاً عمل میں۔ اس کے دو ٹکڑے ہیں، ایو کون، کم تم سب میں سے، ٹھیک ہے۔ احسن بہتر ہوگا، حسن کیا ہوتا ہے جی؟ اچھا۔ احسن کیا ہوگا؟ سب سے اچھا، جیسے اگر ہم نے کیا بات کی، اکبر سب سے بڑا، ٹھیک ہے۔ اسی طرح ہی حسن اچھا، احسن سب سے اچھا، سب سے بہترین، جیسے ہم نے بات کی تھی کبیر سے اکبر، صغیر سے اصغر، ٹھیک ہے۔ اور اس طرح حسن سے احسن، اچھا سب سے اچھا، ٹھیک ہے۔ کبیر بڑا، اکبر سب سے بڑا جس سے بڑی کوئی چیز نہیں ہے، صغیر چھوٹا، اصغر سب سے چھوٹا، ٹھیک ہے۔ اب آپ کو پتہ چل گیا جی عمل سے کیا ہے جی؟ اعمال، انما الاعمال بالنیات سے ہم اس کو
یاد رکھ سکتے ہیں۔ اسباق کو دیکھتے ہیں، نماز پڑھتے ہوئے کون اچھا ہے، گھر میں کون اچھا ہے، آفس میں کون اچھا ہے، انفرادی کاموں میں نماز روزہ ذکر میں کون اچھا ہے، اور اجتماعی کاموں میں امت کی اصلاح، دعوت، امر بالمعروف اور نہی عن المنکر، سب میں کون اچھا ہے۔ اور یہاں اس کلاس میں کون اچھا ہے، اللہ تعالیٰ دیکھ رہا ہے۔ اس کو بتانے کے لیے سب سے اچھا سیکھنے کی کوشش کیجیے۔ اللہ کے ہاں آپ کے نمبر نہیں ہے، آپ کی سٹرگل ہے، آپ کی محنت ہے۔ ایک میرے بردر یا سسٹر بیچارہ 4 گھنٹے بھی پڑھتا ہے، 3 گھنٹے پڑھتا ہے، سٹرگل کرتا ہے، محنت کرتا ہے، تو اللہ تعالیٰ کے ہاں اس کے زیادہ وہ ہے۔ بہرحال یہ نیت ہے، اور یہ اللہ تعالیٰ ہی بہتر جانتے ہیں کہ آپ کتنی سٹرگل کر رہے ہیں۔ تو آپ نے سٹرگل کرنی ہے، زیادہ سے زیادہ اچھا قرآن پڑھنے کی، سمجھنے کی، تدبر کرنے کی، سوچنے کی۔ جی سسٹر نویدہ اختر۔ ایکم تم میں سے احسن بہتر ہوگا عملاً عمل میں۔ ایکم کون تم میں سے، جی کون افشین وقار۔ ایکم کون تم میں سے احسن بہتر ہوگا عملاً عمل میں۔ مسز ندیم۔ ایکم تو کون تم میں سے احسن بہتر ہوگا عملاً عمل میں۔ مسز نعیم۔ ایکم کون تم میں سے احسن بہتر ہوگا عملاً عمل میں۔ ٹھیک ہو گیا جی۔ آسن کون جی، بہترین۔ ٹھیک ہے۔ نیات واحد اس کا کیا ہوگا، نیت۔ جی ایکم کے معنی کیا ہے، ایکم تم میں سے کون۔ جی اللہ تعالیٰ نے ہمیں پیدا کیا تاکہ وہ دیکھے کون ہے، کیا ہے، بہتر عمل میں، دولت میں نہیں، غربت میں نہیں، صحت میں نہیں، عمل میں۔ اللہ ہمیں ثواب دے رہا ہے، کیا دے رہا ہے، کس کی وجہ سے، ہماری نیتوں سے، ہماری کوششوں سے۔ ٹھیک ہے، نہ ہمارے نام نہ ہمارے خاندان۔ جی اللہ نے ہمیں پیدا کیے دیکھنے کے لیے کون بہتر ہے، اجتماعی، انفرادی، سماجی، نماز میں، سیکھنے میں۔ جی آل ہے جی، بالکل ٹھیک۔ چلیں جی، اس سابقت کا جذبہ، نیت کر لی، دعا کر لی، سارے فیکلٹیز اور خاص کر قلم کا استعمال شروع کیجیے۔ اللہ کے سامنے ہم سابقت کا جذبہ یاد رکھیے، شیطان اپنے ساز و سامان کے ساتھ لیس ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ آپ نے قرآن سیکھنا شروع کر دیا ہے۔ شیطان انگاروں پر لوٹ رہا ہے، وہ اپنی پوری کوشش کرے گا آپ کو ہر طرح سے روکے۔ یاد رکھیے شیطان کو بہت زیادہ تجربہ ہے، لیکن آپ کو اللہ کی مدد حاصل ہے۔ شیطان بھی تیار ہے، فرشتے بھی تیار ہیں آپ کے اعمال کو لکھنے کے لیے۔ دعا کیجئے کہ اللہ ہم کو ہمیشہ اس کام کے لیے تیار رکھے، پورا قرآن سمجھ کر سیکھنے کی توفیق دے۔ آمین ثم آمین، جزاک اللہ۔ جی پورا قرآن سیکھے گا نا انشاءاللہ؟ انشاءاللہ سر۔ اللہ تعالیٰ سے جی نیت انشاءاللہ کیجئے، سیکھنے کی پوری کوشش کیجئے۔ جب آپ کی نیت ہوگی تو انشاءاللہ آپ کے لیے راستے بھی آسان ہو جائیں گے۔ اگر آپ انشاءاللہ نیت نہیں کریں گے، نیت میں آپ کے فرق ہوگا تو مشکلات بھی آئیں گی۔ ٹھیک ہے، جب بھی شیطان آپ کو بھڑکائے، شیطان وسوسے آئیں، تو کیا پڑھنا ہے آپ نے، تعوذ پڑھنا ہے۔ کیا پڑھنا ہے، تعوذ پڑھنا ہے آپ نے۔ ٹھیک ہے، موذتین پڑھنا ہے۔ اب آپ موذتین کو بھی سمجھ چکے ہیں، ٹھیک ہے، تو کیا کرنا ہے، آپ نے ہر طرح کے شرور سے بچنا ہے، ہر طرح کے شر سے بچنا ہے۔ جی سسٹر عظمیٰ اگر ہیں تو ذرا کائنڈلی بتا دیں، سلائیڈ کلیئر ہے، ڈبل تو نہیں آ رہی؟ کوئی اور بتا دیں۔ سر آ نہیں رہی، ایک ہی آ رہی ہے، آؤ قرآن سمجھے والی بس۔ بس یہی آ رہا نا؟ جی جی سر۔ جی چلیں جزاک اللہ جی۔ بی پورشن کی طرف ہم بڑھ رہے ہیں۔ اس کے اندر آج ہم صرف مؤنث کے صیغے سیکھیں گے، مؤنث کے۔
جیسے ہم نے فعلا، فتح، نصرہ، ضربہ، سمیہ کے ٹیبل کیے ہیں، اب ماضی کا اور مضارع کا مؤنث، اچھا میری ویڈیو آن نہیں ہے، مؤنث سیکھیں گے، مؤنث، یہ والا ہاتھ ہم نے یوز کرنا ہے آپ نے، ٹھیک ہے؟ ویسے ہم اس کے اندر تو کر چکے ہیں، ماضی میں ہم نے مؤنث کے سیکھے کیے تھے، لیکن آگے ہم نے مضارع میں نہیں کیے، وہ اس لیے نہیں کیے کہ تھوڑا سا مشکل ہو جاتی، کنفیوز ہو جاتے ہیں۔ گرامر ٹی پی ایس ہی کرتے ہیں، سنیے، دیکھیے، سوچیے، بولیے، بتائیے، دل سے کیجیے، مل کر کیجیے۔ جی یہاں پہ ہم بات کرتے ہیں، جی کیا کرتے ہیں، الفاظ جتنے بھی ہم پڑھ رہے ہیں اس کی تین قسمیں ہیں، اسم، فعل، حرف۔ اسم کی الحمدللہ میں پہچان ہو چکی ہے، کسی کا نام، کتاب، مکہ، صفت، مسلم، مومن، مشرک، کافر وغیرہ۔ شروع میں ال لگا گا، دو پیش، دو زبر، دو زیر ہو سکتی ہیں، واو، نون، یا، نون، الف، تا ہو سکتا ہے۔ فعل جس سے کسی کے کام کے کرنے یا ہونے کا پتہ چلتا ہے۔ حرف جو اسم اور فعلوں کو ملاتا ہے، جیسے بی، لی، من، فی، انا وغیرہ، ٹھیک ہے جی۔ فعل ہم نے ماشاءاللہ الحمدللہ تقریباً کتنی 10 کلاسیں ہوتی ہیں، آج بھی تقریباً اسی کے متعلق 11ویں۔ فعل ماضی ہم نے پڑھا جو کمپلیٹ ہو گیا 3 کلاسز میں، فعل مضارع پڑھا 3 کلاسز میں، جو ابھی تک نہیں ہوا، ہو رہا ہے یا ہوگا۔ فعل امر و نہیں، کسی کام کا حکم دینا، گزارش کرنا، ریکویسٹ کرنا، کام کرنے کا یا نہ کرنے کا، نہیں کا، یہ بھی ہم نے 3 کلاسز کے اندر الحمدللہ کمپلیٹ کیا۔ پھر ہم نے اسی سے اسم مفعول وغیرہ پڑھنا سیکھا، وہ کل کی کلاس میں۔ آج ہم مؤنث کے سیگے سیکھیں، اسم فاعل میں زجر بنانا سیکھ رہے تھے، آج ہم مؤنث کے سیگے سیکھیں گے۔ جی کیونکہ قرآن کریم کے اندر مؤنث کے سیگے بہت کم آئے ہیں، بہت کم آئے ہیں، تو اس لیے آج ہم اس کو سیکھ رہے ہیں۔ فعلا ادھر گیا تھا، ہم نے کہا تھا، اور فعلتا، فعلت عورت کے لیے آیا تھا۔ اسی طرح ہم نے کہا تھا یفعلو، ادھر بھی ہم نے کہا تھا تفعل، تو ادھر آئے گا مؤنث تفعل، ٹھیک ہو گیا جی۔ اس سیغوں کی تکرار کے لیے ماضی اور مضارع کے ٹیبلوں میں شامل کر لیا گیا، تو لہٰذا ان کو ہم سیغوں کو ان افعال کے ساتھ پریکٹس کریں گے۔ اب ذرا آپ نے زیادہ سے زیادہ اس کی پریکٹس کرنی۔ ہم نے کیا کہا تھا، فتح، ادھر کہا تھا فتحت، ہم نے کہا تھا نصرہ، ادھر کہا تھا نصرت، ادھر ہم نے کہا تھا ضربہ، تو ہم نے ادھر کہا تھا ضربت، سامعہ سے سمیعت۔ اسی طرح یفتح، تفتح، ینصر، تنصر، یضرب، تضرب، یسمع، تسمع۔ جی سسٹر افشین وقار۔ هو فتح هي فتحت، هو نصر هي نصرت، هو ضرب هي ضربت، هو سمع هي سمعت، هو يفتح هي تفتح، هو ينصر هي تنصر، هو يضرب هي تضرب، هو يسمع هي تسمع۔ ٹھیک ہو گیا جی۔ چلیں سسٹر نصرت یاسمین آپ بھی کر دیں۔ هو فتح هي تفتح ونصر هي نصرت وضرب هي ضربت هي سميع هو سميع هي سمعت سسٹر ایک ويفتح۔ منٹ، ایک منٹ سسٹر میری بہن، جی سر، آخری ساکن ہے، یہ ساکن ہے، آخری والے کیا ہیں، یہ سوری سارے سر، کے سارے ساکن ہیں، آپ اس پہ پیش لگا رہی۔ جی ٹھیک ہے، میں دوبارہ پڑھتی ہوں۔ فتحت، فتحت، نصرت، ضربت، سمیت۔ جیسے جی آپ کا نام نزہت ہے، جی نزہت تو نہیں ہوگا، ہاں پہ جی پیش، تا پہ پیش تو نہیں آئے گی، جی جی سر، آئے گی پیش؟ کیا نام ہے آپ کا؟ نزہت۔ نزہت، ہاں جی ٹھیک ہے، اس پہ ساکن ہے۔ جیسے ہم کہتے ہیں اورت، اس پہ یہ ساکن ہے۔ اسی طرح فتحت، نصرت، ضربت، سمیت، ٹھیک ہے میری بہن، آپ کو یہ مسٹیک نہیں کرنی چاہیے تھی، کیونکہ آپ کا نام ہے اس میں کی طرح ہے یہ۔ چلیں کیجئے۔ ہوا فتح ہی فتحت، ہوا نصر ہی نصرت، ہوا ضرب ہی ضربت، ہوا سمیع ہی سمیعت، ہوا یفتح ہی تفتح، ہوا ینصر ہوا تنصر، ہوا یضرب ہی تضرب، ہوا یسمع یا تسمع۔ جزاک اللہ سر، آپ نے بہت توصیف کیا۔ چلے جزاک اللہ۔ مسز نعیم آپ بھی کیجئے، مسز نعیم۔ ہوا فتح هي فتحت، هو نصر هي نصرت، هو ضرب هي ضربت،
हुआ सामिया हिया सामियात, हुआ यफ्ताहु हिया तफ्ताहु, हुआ यंसुरु हिया तंसुरु, हुआ यजरिबु हिया तजरिबु, हुआ यस्माउ हिया तस्माउ। जज़ाकल्लाह। जी सिस्टर अफशीन वकार। हुआ फतहा हिया फतहत, हुआ नसरा हिया नसरत, हुआ ज़रबा हिया ज़रबत, हुआ समिया हिया समियत, हुआ यफ्तहु हिया तफ्तहु, हुआ यंसुरु हिया तंसुरु, हुआ यजरिबु हिया तजरिबु, हुआ यस्माउ हिया तस्माउ। जज़ाकल्लाह जी। आज इरम आई है जी, इरम, इरम फातिमा। पहले तो बताएं कल कहाँ थी इरम? वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। कल मैं जरा थोड़ी बिजी थी, वो थक गई थी तो सो गई थी शाम में मैं। अच्छा चले ठीक हो बताऊं? गया। अभी देखिए मैंने आपकी एबसेंट लगाई है, आपकी भी लगाई है, मोमना की भी लगाई है, महमद की भी लगाई है। ठीक है, जी आप सर। सारे कल गायब थे। जी सर। चलें ठीक है, कीजिए। हुआ फतह हिया फतह हिया हिया फतहत, हुआ नसरा हिया नसरत, हुआ ज़रबा हिया ज़रबत, जरा बत हुआ बत। हिया ज़रबत, हुआ सामिया हिया समित आता समी समी आता। समियत, हुआ यस हिया हुआ यफ्तहु हिया तफ्तहु, हुआ यंसुरु हिया तंसुरु, हुआ यदरिबु हिया तदरिबु, हुआ यस्माउ हिया तस्माउ। माशाल्लाह। नाइमा खान। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। हुवा फताहा हिया फताहत, हुवा नसरा हिया नसरत, हुवा दरबा हिया दरबत, हुवा समिया हिया समियात, हुवा यफ्ताहु हिया तफ्ताहु, हुवा यंसुरु हिया तंसुरु, हुवा यदरिबु हिया तदरिबु, हुवा यस्माउ हिया तस्माउ। जज़ाकल्लाह। कल थी आप? यस सर। अच्छा चलें जी। शादाब जफर। हुआ फतह हिया फतहत, हुआ नसरा हिया नसरत, हुआ ज़रबा हिया दरबत, हुआ समिया हिया समियत, हुआ यफ्तहु हिया तफ्तहु, हुआ यंसुरु हिया तंसुरु, हुआ यदरिबु हिया तदरिबु, हुआ यस्माउ हिया तस्माउ। चलें माशाल्लाह जी, आप लोगों ने अच्छी प्रैक्टिस कर ली है। अब आपको पूरा क्लियर हो गया। अब आपको टेबल की तरफ जाते हैं। ये आपका 100% कंप्लीट हो गया। ये फेल माजी है पूरा, यहाँ तक। ये वाला मुन्नस का सीगा है। ये कौन सा है? मुदारे का है। ये मुदारे का मुन्नस का है। ये बाकी हमने किया हुआ, ये फाइल मफूल वगैरह हमने कर लिए थे। अब यहाँ पे थोड़ा सा आपने गौर करना है, ये मैं पहले ही आपको बता देता हूँ। ये वाला और ये सेम है। कोई फर्क नजर आ रहा है इसमें? तफ आलू, तफ आलू दोनों एक जैसे ही हैं। यस सर। जी सर, दोनों एक एक, जैसे ही। बिल्कुल एक जैसे हैं। जी ठीक है। सर। अब आपको कैसे पता चलेगा कि ये मुन्नस का सीगा है या मुज़क्कर? सामने वाले के लिए बात आ रही है, कौन बताएगा? एक हिया लगाएंगे सर जी शुरू में। चलें हिया लगा। चले ठीक हो गया। अगर हिया नहीं लगाते तो फिर कहीं पे ये कुरान पाक के अंदर लिखा हुआ आ जाता है, तो वहां पे ये आता है इस तरीके से, तफालू। जी तफालू जी लिखा होगा तो हमें कैसे पता चलेगा कि ये वाला है या ये वाला है? सर, ये तो नहीं समझ ऐसे तो नहीं पता चलेगा मुझे तो। नहीं पता चलेगा। नहीं सर, नहीं सर, जो तो मुझे नहीं पता चलेगा। अच्छा चले, आप नहीं पता चले, कोई और बताए जी। जी कोई और बताएगा? मिसेस नदीम बताना चाह रही है, पता नहीं क्यों झिझक रही है, अनम्यूट भी है। सर जी वो पीछे से मोनस का जिक्र आ रहा होगा कोई कोई, इस वजह से।
बिल्कुल सही कह रही हैं। जब आप कुरान पाक की आयत मुबारका देखेंगे, अगर पीछे कोई मुन्नस की बात हो रही होगी और आगे तफलु आ जाएगा तो आपको समझ आ जाएगी कि ये मुन्नस का है। अगर पीछे कोई उसका मुज़क्कर की बात चाह रही है तो फिर आप करते हैं वाले में आ जाएगा। ठीक है, जजाकल्ला जी। ठीक है, यानी कि कुरान पाक के अंदर ये अल्फाज आएंगे तो आपको पीछे से आइडिया हो जाएगा कि मुन्नस के। जब आप इंशाल्लाह किसी ट्यूब करेंगे तो उस वक्त आपको बताएंगे कि यहाँ पे कौन सा आ रहा है, ये वाला आया है या ये वाला आया है, तो इंशाल्लाह उस वक्त आपको समझ आ जाएगी। जी, फाला का पूरा टेबल कौन करना चाहेगा? सबसे पहले अबिहा असलम। फ़अला उसने किया, फ़अलू उन सब ने किया, फ़अलता आपने किया, फ़अलतू मैंने किया, फ़अलतुम आप सब ने किया, फ़अलना हम सब ने किया, फ़अलत उस औरत ने किया। यफ़अलु वो करता है, यफ़अलूना वो सब करते हैं, तफ़अलु आप करते हैं, अफ़अलु मैं करता हूँ, तफ़अलूना आप सब करते हैं, नफ़अलु हम सब करते हैं, तफ़अलु वो औरत करती है। इफ़अल कर, इफ़अलु करो, ला तफ़अल मत कर, ला तफ़अलु मत करो, फ़ाइलुन करने वाला, मफ़ऊलुन जिसको किया गया, फ़िअलुन करना। ठीक हो गया जी, जजाकल्ला। जी, अगला टेबल करेंगी सिस्टर अनीला खां। फतह उसने खोला। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फतहा उसने खोला, फतहू उन सब ने खोला, फतहता आपने खोला, फतहतु मैंने खोला, फतहतुम आप सब ने खोला, फतहना हम सब ने खोला, फतहत उस औरत ने खोला, यफ्तहू वो खोलते हैं, यफ्तहूना वो सब खोलते हैं, तफ्तहू आप खोलते हैं, अफ्तहू मैं खोलता हूँ, तफ्तहूना आप सब खोलते हैं, नफ्तहू हम सब खोलते हैं, तफ्तहू वो खोलती है, इफ्तह खोल, इफ्तहू खोलो, ला तफ्तह मत खोलो, ला तफ्तहू मत खोलो, ला तफ्तह मत खोल, ला तफ्तहू मत खोलो, फातिहुन खोलने वाला, मफ्तूहुन जिसको खोला गया, फतहुन खोलना। ठीक हो गया जी। इरम, इरम फातह खातिम। उसने फातह उसने खोला, फातहू उन सब ने खोला, फतहता आपने खोला, फतहतु मैंने खोला, फतहतुम आपने खोला, फतहना हम सब ने खोला, फतहत उस औरत ने खोला, यफ्तहू वो खोलता है, यफ्तहूना वो सब खोलते हैं, तफ्तहू आप खोलते हैं, अफ्तहू मैं खोलता हूँ, तफ्तहूना आप सब खोलते हैं, नफ्तहू हम सब खोलते हैं, तफ्तहू वो खोलती है, इफ्तह खोल, इफ्तहू खोलो, ला तफ्तह मत खोल, ला तफ्तहू मत खोलो। सर ये मैंने नहीं पढ़ा था, मुझे याद नहीं है। तो आपने कल क्यों नहीं क्लास ली? अब ये कौन सिखाएगा आपको? कल आपने क्लास ली, कल हमने इसके बारे में तसल्ली से बताया था, पर अब आप वीडियो को लाजमी देखिएगा। ठीक फातिहुन है। क्या है? ये फातिहुन क्या है? फातिहुन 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 खोलने वाला, खोलने वाला, मफ्तूह मफतूहुन जिसको खोला गया, मफ्तूहुन जिसको खोला गया, फतहुन फतह फतहुन। फतहुन खोलना। ठीक है। ये क्या है? ये अस्मा है। ये क्या है? अस्मा इसम की जमा क्या होती है? अस्मा। ये अस्मा है। अस्माइया। ठीक है, ये कल की जी वीडियो लाजमी देखनी है, उसमें तरीका बताया गया है। जी चलो, सर जरूर। ठीक हो गया। आगे हैं जी हमारे पास नवीदा अख्तर। नसरा उसने मदद की, नसरु उन सब ने मदद की, नसरता आपने मदद की, नसरतु मैंने मदद की, नसरतुम आप सब ने मदद की, नसरना हम सब ने मदद की, नसरत उस औरत ने मदद की। यांग सुरु वो मदद करता है, यांग सुरूना वो सब मदद करते हैं, ताऊ सुरु आप मदद करते हैं, आऊ सुरु मैं मदद करता हूँ, ताऊ सुरूना आप सब मदद करते हैं, नाऊ सुरु हम सब मदद करते हैं, ताऊ सुरु वो औरत मदद करती है। उनसुर मदद कर, उनसुरूना मदद करो, ला उसके ताऊ सुर उनसुरूना कहाँ है? नून कहाँ है यहाँ पे? उनसुरूना कहाँ पे है? उनसुरु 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 मदद करो, ला तंसुर मत मदद करो, मत ला तंसुरु मत मदद कर, ला तंसुरु एक मिनट, वाओ इसमें है, इसमें नहीं है। इसमें है ला तंसुर मत मदद कर, ला तंसुरु मत मदद करो। ये जमा का सीगा करो, यहाँ पे भी वाव है तो यहाँ पे भी मैंने बताया था करो, मदद करो। ठीक है,
चलें करें आगे। नासिरुन, नासिरुन मदद करने वाला, मंसूरुन जिसकी मदद की, नसरुन वो नसरुन मदद करना। ठीक है। मोमिना मेहमान में से करे, बगैर तर्जुमे के कर दो। नसारा, नसरू, नसरता, नसरतु, नसरतुम, नसरना, नसरत, यंसुरु, यंसुरु, यंसुरूना, तंसुरु, अंसुरु, तंसुरूना, नसरू, नंसुरु, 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 तंसुरु, उनसुर, उनसुरु, ला तंसुर, ला तंसुरु, नासिरुन, नासिरुन, मंसूरुन, नसर, नस, नसरुन, नसर। नस, ठीक हो गया जी। सिस्टर जी मिसेज नईम किधर चलेगी? मिसेज नईम। ज़रबा, ज़रबू, ज़रबता, ज़रबतु, ज़रबतुम, ज़रबना, यज़रिबु, यज़रिबूना, तज़रिबु, अज़रिब, तज़रिबूना, नज़रिब, तज़रिब, इज़रिब, इज़रिबू, ला तज़रिब, ला तज़रिबू, ज़ारिबुन, मज़रूबुन, ज़रबुन। सिस्टर ये वाले मुदारे वाले आपने थोड़े से मिस्टेक की हुई हैं, आप गौर कीजिएगा, वीडियो को देखिएगा जी। मिसिन नदीम कीजिए जरा, ये जरा गौर कीजिएगा। ज़ारबा, ज़ारबू, ज़रबता, ज़रबतु, ज़रबतुम, ज़रबना, ज़ारबत, यज़रिबू, यज़रिबूना, तज़रिबू, अज़रिबू, तज़रिबूना, नज़रिबू, हिया, तज़रिबू, इज़रिब, इज़रिबू, ला तज़रिब, ला तज़रिबू, ज़ारिबुन, मज़रूबुन, ज़रबुन। ठीक हो गया जी। आगे जी, नसरीन कादिर, सिस्टर नसरीन। सिस्टर आप वीडियो किधर ऑन कर रही हैं? जी अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। जी सामिया उसने सुना, सामिउ उन सब ने सुना, सामियता समीता अब आपने सुना, समेतु मैंने सुना, समेतुम आप सब ने सुना, समेना हम सब ने सुना, समेयत उस औरत ने सुना। यस्माऊ वो सुनता है, यस्माऊना वो सुनते हैं, तस्माऊ आप सुनते हैं, अस्माऊ मैं सुनता हूँ, तस्माऊना आप सब सुनते हैं, नस्माऊ हम सुनते हैं, तस्माऊ वो नस्म, नस्म। सुनती है, तस्माऊ वो सुनती है सुनेगी, इस्म सुन, इस्माऊ सुनो, ला तस्मा मत सुन, ला तस्माऊ मत सुनो, सामी उन सुनने वाला, मसमू उन जिसको सुना गया, सम उन सुनना। शादाब जफर। समिया उसने सुना, समीउ उन सब ने सुना, समेता आपने सुना, समेतु मैंने सुना, समेतुम आप सब ने सुना, समेना हम सब ने सुना, समियत उस औरत ने सुना। यस्माऊ वो सुनता है, यस्माऊना वो सुनते हैं, तस्माऊ आप सुनते हैं, अस्माऊ मैं सुनता हूँ, तस्माऊना आप सब सुनते हैं, नस्माऊ हम सब सुनते हैं, तस्माऊ वो सुनती है या सुनेगी। इस्मा सुन, इस्माऊ सुनो, ला तस्मा मत सुन, ला तस्माऊ मत सुनो, सामिउन सुनने वाला, मस्मून जिसको सुनाया गया, समून सुनना। मसमून जिसको सुना गया जी। उमामा सगीर। समिया उसने सुना, समिया उन सब ने सुना, समियत आपने सुना, समियतु मैंने सुना, समियतुम आप सब ने सुना, समियना हम सब ने सुना, समियत उस औरत ने सुना। यस्माऊ वो सुनता है, यस्माऊना वो सुनते हैं, तस्माऊ आप सुनते हैं, अस्माऊ मैं सुनता हूँ, तस्माऊना आप सब सुनते हैं, नस्माऊ हम सुनते हैं, तस्माऊ वो सुनती है या सुनेगी। इस्मा सुन, इस्माऊ सुनो, ला तस्मा मत सुन, ला तस्माऊ मत सुनो, सामी उन सुनने वाला, मस्मून जिसको सुना गया, समउन सुनना। माशाल्लाह। ये बच्चे समेता है, ये क्या था? समेता जबर है इस पे, ठीक है, इस पे समियता। पेश है, इस पे साकिन है। ठीक हो गया। चले, कोई और पढ़ना चाह रहा है तो पढ़ ले, वरना हम फिनिश करते हैं जी। फिर मैं पढ़ूं?
پڑھ دیں. سمیا اس نے سنا، سمیع بغیر ترجمے کر ان دیں، سب بغیر نے سنا. ترجمے، بغیر ترجمے کے کر دیں. سامعہ، سمیع سمیعوا سمعت سمعت سمعتم سمعنا سمعت يسمعوا يسمعون تسمعوا أسمعوا تسمعون نسمع تسمعوا اسمعوا لا تسمعون. کیا ہوا؟ سامعون مسمومون سمن. جی ارم آپ بھی کر دیں بغیر ترجمے کے. ارم. سامیا سامیو سمتا سمتو سمتم سمتنا سامیت یسمعو تسمعو یسمعو یسمعون تسمعو اسمعو تسمعون نسمعو تسمعو اسمعو لا تسمعو اسمعو سامعون ابھی 3 دفعہ سامیون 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 مفعول مسموعون مسموع سامن مسموع سامن. سامع. چلیں نقطۂ تعلیم ماشاءاللہ کتنا یاد رہتا ہے. 25% جو ہم پڑھتے ہیں، 35%، 35% ہم جو سنتے ہیں، 50%، 50% جو ہم دیکھتے ہیں، 60% جو ہم کہتے ہیں، 75% جو ہم کرتے ہیں. 75% کیا ہے جی؟ جو ہم کرتے ہیں. 95% جو ہم پڑھتے ہیں، سنتے ہیں، دیکھتے ہیں اور کہتے ہیں. قرآن کے سیکھنے کے لیے کتنا یاد رہے گا؟ قرآن کو سیکھنے کے لیے پوری ٹی پی آئی کا استعمال کلاس میں ٹی پی ایس یعنی کہ 2 پیئر کے ساتھ ہم بار بار کوشش کی، یعنی کہ 2 جوڑیاں بن کر ایک دوسرے کو پڑھائیں. ساتھ ہوم ورک کریں تو انشاءاللہ یہ سارے کام روزانہ کرتے رہیں تو اس کورس کی ہر چیز خوب یاد رہے گی. کوشش کیجئے گا کہ آپ اپنے اس کو ساتھ ساتھ جاری رکھیں. کارڈ اگر آپ کے پاس ہے تو اس کو ساتھ ساتھ پڑھتے رہیں تو انشاءاللہ آپ کو بھولے گا. الحمدللہ سبق نمبر 19 کے اختتام پر ہم نے اپنا ٹارگٹ جو 232 الفاظ کا پورا کر لیا، جو 41,111 بار قرآن پاک میں. یہ دیکھیں یہاں تک آپ کی بیٹری چارج ہوگی. الحمدللہ ثم الحمدللہ. آپ منتخب شدہ لوگ ہیں، اللہ نے آپ کا انتخاب کیا. اس انتخاب کو نظر انداز مت کیجیے. اللہ نے آپ کو چوز کر لیا، چن لیا ان لاکھوں کروڑوں بندوں میں سے. تو اپنے لیے دعا کیجیے ربی زدنی علما. ہمارے لیے، ہمارے ایکوٹیز سیکیورٹی جو اس کے اندر شامل ہیں سب کو اپنی دعا میں یاد رکھیے گا. 2 تلاوت کے 5 منٹ مصحف سے، حافظے سے، ویڈیو کو دیکھیے، پھر آپ پی ڈی ایف سلائڈز کو دیکھیں، بک کو دیکھیں، پھر آپ جا کے اپنا ہوم ورک کریں تو انشاءاللہ آپ کے نمبر زیادہ آئیں گے. یہ شیٹ ہے، ٹیچر بنیے، جو کوئی سیکھا دوسروں کو سکھائیے، انشاءاللہ آپ کو فائدہ ہوگا. اللہ سے دعا کو ہمیں قرآن کو پڑھنے، قرآن کو سمجھنے، غور کرنے، یاد کرنے، عمل کرنے بلانے کی توفیق دے. سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم وعلیکم السلام السلام ورحمۃ ورحمۃ اللہ اللہ وبرکاتہ. وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.